बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो हम अभी नेक्स्ट क्लास को शुरू करते हैं और ये हमारा क्लास नंबर 2 है सी प्लस प्लस का, यानी डेव सी प्लस प्लस में ये हमारा क्लास नंबर 2 है। आज हम पढ़ेंगे एस्केप सीक्वेंसेस के बारे में कि एस्केप सीक्वेंसेस क्या होती हैं और इसको कहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है। एस्केप सीक्वेंसेस एक्चुअली ये ख़ास किस्म के कैरेक्टर्स होते हैं जिस तरह आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, और इन कैरेक्टर्स का अपना एक मानी होता है सी आउट के जुमलों में। ठीक है, अक्सर हम सी आउट के ज़रिए मुख्तलिफ़ किस्म के आउटपुट देना चाहते हैं, तो इस तरह मुख्तलिफ़ आउटपुट देने के लिए हम इन्हीं कैरेक्टर्स का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर मुख्तलिफ़ किस्म के कैरेक्टर्स हैं जिसके साथ बैक स्लैश लगता है। तो इन कैरेक्टर्स को कहाँ और किस लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो इसके ऊपर आज हम मुकम्मल एक क्लास लेंगे और देखेंगे कि ये काम किस तरह करता है। जिस तरह पहले वीडियो में आपने देखा था कि हमने बैक स्लैश एन को इस्तेमाल किया था, जिसका मतलब क्या है, न्यू लाइन, यानी ये हमारे लिए न्यू लाइन क्रिएट कर देता है। जिस तरह अगर आप सी आउट में लिखते हैं कि हेलो और दरमियान में बैक स्लैश एन लगाते हैं और फिर वर्ड लिखते हैं, तो ये क्या करता है कि हेलो के बाद आने वाले वर्ड को नीचे लाइन में शिफ्ट कर देता है। ठीक है, जिस तरह मैं भी लिखता हूँ कि सी आउट हेलो वर्ल्ड। अगर मैं इसको अभी चेक करता हूँ और यहाँ पर, तो ये हेलो वर्ल्ड को डायरेक्टली लिख रहा है, जिस तरह आप देख सकते हैं। अगर दरमियान में मैं इसके बैक स्लैश एन लगाता हूँ, तो अभी इसको चेक करते हैं, तो बैक स्लैश एन की मदद से ये क्या करता है, वर्ड को नीचे लिख रहा है। यानी अगर आप किसी भी जुमले को नीचे लिखना चाहते हैं नेक्स्ट लाइन में, तो इसके लिए आपने बैक स्लैश एन का ही इस्तेमाल करना है। इसी तरह अगर मैं लिखता हूँ कि बैक स्लैश एन फ्रॉम सी प्लस प्लस, तो यहाँ पर अब इसका आउटपुट देखते हैं कि ये क्या आता है। F11 से ये डायरेक्टली रन होता है, F11 की। तो यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं कि हेलो के बाद बैक स्लैश एन लगा है, तो इस वजह से ये वर्ड नीचे लाइन पर आ गया है। फिर इसी तरह फ्रॉम सी प्लस प्लस भी नीचे लाइन में आ चुका है, क्योंकि इससे पहले भी मैंने बैक स्लैश एन लगाया हुआ था। ठीक है, तो ये तो पहले क्लास में भी हमने पढ़ा था। अब हम आगे की तरफ जाते हैं और दूसरे किस्म के एस्केप कैरेक्टर्स पढ़ते हैं, जिसमें हमारे पास बैक स्लैश टी आता है। बैक स्लैश टी एक्चुअली ये तकरीबन एक टेप के बराबर फासला क्रिएट कर देता है, यानी आपके कीबोर्ड पर सॉरी ऑन स्क्रीन कीबोर्ड, अगर आप यहाँ पर देख रहे हैं तो यहाँ पर कीबोर्ड पर आपको एक टेप का बटन नज़र आता है। तो बैक स्लैश टी एक्चुअली बिल्कुल इसी टेप की तरह काम करता है। यानी अगर आप इसी तरह का फासला क्रिएट करना चाहते हैं अपने आउटपुट स्क्रीन पर, तो आपने बैक स्लैश टी का ही इस्तेमाल करना है। जिस तरह यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर मैं यहाँ पर कुछ लिखाई करता हूँ, मसलन मैं लिखता हूँ कि हाय मिस्टर खान। अभी अगर मैं इन दोनों के दरमियान ज़्यादा फासले को क्रिएट करना चाहता हूँ, तो इसके लिए मैं टेप का बटन इस्तेमाल करता हूँ। जिस तरह अभी आपको नज़र आ रहा है कि एक टेप के क्लिक करने से यहाँ पर तकरीबन 6 स्पेसेस की बराबर, यानी 6 ज़रफ़ी स्पेस 6 स्पेसेस के बराबर फासला क्रिएट होता है। ठीक है, इसके अलावा आप इसके ज़रिए से भी स्पेस क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन इसमें टाइम ज़्यादा लगता है। तो हम अगर ज़्यादा फासला क्रिएट करना चाहते हैं, तो इसके लिए हम टेप का बटन इस्तेमाल करते हैं। तो प्रोग्रामिंग में भी अगर आप इस तरह का स्पेस क्रिएट करना चाहते हैं, तो इसके लिए हम बैक स्लैश टी का ही इस्तेमाल करते हैं। जिस तरह अभी आपको नज़र आ रहा है कि हाय के बाद मैंने लिखा है बैक स्लैश टी मिस्टर खान, तो ये हाय और इसके दरमियान एक टेप के बराबर स्पेस क्रिएट कर देता है। अभी प्रैक्टिकली इसको देखते हैं कि ये काम किस तरह करता है। जिस तरह मैं अभी लिखता हूँ कि हाय
and welcome to C++. اب اس کو پہلے دیکھتے ہیں. ایگزیکیوٹ پر جانے کے بعد F11 شارٹ کٹ کی بھی آپ اس کے لیے یوز کر سکتے ہیں اور ڈائریکٹلی یہاں سے بھی اس کو رن کر سکتے ہیں. تو یہاں پر آپ آؤٹ پٹ کو دیکھ رہے ہیں کہ یہ سمپلی آپ کو ایک آؤٹ پٹ دے رہا ہے کہ ہائی اینڈ ویلکم ٹو C++. ابھی میں اگر ان کے درمیان فاصلہ کریٹ کرنا چاہتا ہوں تو ان کے درمیان میں لکھتا ہوں \t. اب دیکھ دیں کہ یہ کتنا فاصلہ کریٹ کر دیتا ہے. یہاں پر آپ کو کلیئرلی نظر آ رہا ہے کہ ہائی اور اینڈ کے درمیان بالکل ایک ٹیپ کے برابر سپیس کریٹ ہو چکا ہے. اسی طرح اگر آپ اینڈ اور ویلکم کے درمیان بھی فاصلہ کریٹ کرنا چاہتے ہیں ایک ٹیپ کے برابر تو آپ اس طرح ایک /t لگا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہاں پر بھی اگر آپ دیکھ رہے ہیں تو ایک ٹیپ کے برابر سپیس کریٹ ہو چکا ہے. اگر آپ 2 ٹیپ کے برابر سپیس کریٹ کرنا چاہتے ہیں تو 2 دفعہ \t لگائیں. اگر 3 ٹیپ کے فاصلہ آپ کریٹ کرنا چاہتے ہیں تو 3 دفعہ \t لگائیں. ابھی آپ دوبارہ یہاں پر آئے اور اس کو رن کریں تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اینڈ کے بعد تقریباً ویلکم اور اینڈ کے بعد 3 ٹیپ کے برابر سپیس کریٹ ہو چکا ہے. تو یہ تو ہو گیا \t. اب نیکسٹ جو ہمارے پاس ہے تو وہ ہے انورٹڈ کاماز. یعنی بعض اوقات آپ کو اس طرح کا ایک آؤٹ پٹ چاہیے جس طرح ہیلو ورلڈ کے لیفٹ اور رائٹ سائڈ پر انورٹڈ کاماز ہے. تو اس انورٹڈ کاماز کو حاصل کرنے کے لیے آپ مطلب ڈائریکٹلی انورٹڈ کاماز نہیں لگا سکتے. مثلا اگر میں لکھتا ہوں کہ ہیلو ورلڈ، ٹھیک ہے، اگر میں اس کو رن کرتا ہوں تو سمپل آپ کو ایک ہیلو ورلڈ ہی نظر آئے گا. اس کے لیفٹ اور رائٹ پر آپ کو کوئی بھی انورٹڈ کاماز نظر نہیں آتا. اگر میں اس کے لیفٹ سائڈ پر انورٹڈ کاماز لگاتا ہوں اور اس کے رائٹ سائڈ پر بھی انورٹڈ کاماز لگاتا ہوں اور اس کو میں رن کرتا ہوں، یہ آپ کو ایک ایرر دے گا. یعنی آپ اس کے دونوں سائڈ پر انورٹڈ کاماز نہیں لگا سکتے. اگر آپ اس کو لگانا چاہتے ہیں تو آپ نے بیٹا کیا کرنا ہے کہ اس کے لیفٹ سائڈ پر \/ کے ساتھ انورٹڈ کاما لگانا ہے، جس طرح ابھی میں نے یہاں پر لگا لیا. اسی طرح اگر آپ رائٹ سائڈ پر انورٹڈ کاما لگانا چاہتے ہیں تو وہی آپ نے \/ کا ہی استعمال کرنا ہے. یہاں پر آپ نے \/ کا استعمال کرنا ہے تو اسی وجہ سے آپ کے رائٹ سائڈ پر بھی انورٹڈ کاماز لگے گا. اب اس کو رن کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس کا آؤٹ پٹ کیا آتا ہے. تو ابھی آپ کو نظر آ رہا ہے کہ آپ کے ہیلو ورلڈ کے لیفٹ اور رائٹ سائڈ پر انورٹڈ کاماز ہم نے لگا مطلب ہمیں مل چکے ہیں. کس کی مدد سے؟ یہی \/ انورٹڈ کاماز کی مدد سے. یعنی جب بھی آپ اپنے آؤٹ پٹ میں انورٹڈ کاماز چاہتے ہیں تو آپ نے \/ انورٹڈ کاماز کا ہی استعمال کرنا ہے. اسی طرح اگر آپ بل کی آواز سننا چاہتے ہیں تو یہاں پر بھی آپ یعنی میں کہتا ہوں کہ ہیلو، یہاں پر آپ \a کا استعمال کر سکتے ہیں. \a یہ ایک خاص قسم کی آواز نکالتا ہے. اکثر یہ الرٹ یا وارننگ کی آواز ہوتی ہے، جس طرح آپ سن سکتے ہیں. جب میں اس کو رن کرتا ہوں تو یہ ہیلو کے بعد ڈائریکٹلی \a کی مدد سے ایک آواز کریٹ کر دے گا. جس طرح آپ نے سنا کہ سسٹم سے ایک آواز آپ کو سنائی دی ہے. یہ کس کی وجہ سے؟ کیونکہ ہم نے ہیلو کے بعد آخر میں \a لگایا تھا. اس کو دوبارہ رن کر دیں تاکہ یہ چیز آپ کو کلیئر ہو جائے. ٹھیک ہے، تو یہ چند کیا تھی اسکیپ سیکوینسز تھی جس کو اکثر ہم مختلف آؤٹ پٹ کے لیے استعمال کرتے ہیں. اس کے بعد \b ہے تو آپ نے اس کو خود سیکھنا ہے کہ یہ کام کس طرح کرتا ہے. یہ آپ کا ایک اسائنمنٹ ہے
آپ اس کو یوز کریں اور سمجھنے کی کوشش کریں کہ بیک سلیش بی کس لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اور اسی طرح اگر آپ مطلب اس قسم کا آؤٹ پٹ چاہتے ہیں تو اس طرح کے آؤٹ پٹ کے لیے ہم ڈبل بیک سلیش لگاتے ہیں، یعنی ایک بیک سلیش حاصل کرنے کے لیے آپ نے 2 دفعہ یہ لکھنے، جس طرح اگر آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں تو 1 کے بعد میں نے ڈبل بیک سلیش لگایا ہوا ہے اور 2 کے بعد بھی ڈبل بیک سلیش لگایا ہوا ہے، تو اس کا آؤٹ پٹ کیا آ رہا ہے 1 بیک سلیش 2 بیک سلیش 3۔ یعنی اگر میں اس کا پریکٹیکلی آپ کو دکھاؤں تو 1 2 3، تبھی آپ نے جہاں پر 2 دفعہ بیک سلیش لکھا ہوا ہے تو اس کی بجائے ایک دفعہ اسکرین پر بیک سلیش پرنٹ ہوگا۔ تو آؤٹ پٹ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہیلو اور پھر 1 ایک بیک سلیش 2 پھر ایک بیک سلیش 3۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب بھی آپ ایک بیک سلیش کو چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ نے ڈبل بیک سلیش کو ہی استعمال کرنا ہے۔ تو آج کی اس ویڈیو میں ہم نے یہ چیزیں سیکھ لی کہ کس طرح ہم مختلف قسم کے اسکیپ سیکوینسز اپنے پروگرام میں استعمال کر سکتے ہیں، اور یہ بھی ہمیں معلوم ہوا کہ یہ مختلف جو اسکیپ سیکوینسز ہیں یہ کہاں استعمال ہوتے ہیں اور کس لیے استعمال ہوتے ہیں۔ ابھی آپ کا جو اسائنمنٹ ہے اس کلاس کے بعد وہ یہ ہے کہ آپ نے ابھی اینی بیک سلیش ٹی اور بیک سلیش این کی مدد سے سی آؤٹ میں ایک ریکٹینگل بنانا ہے، ٹھیک ہے، جس طرح اگر ہم آپ کو دکھا سکیں۔ یہ میرا واٹس ایپ کا چینل ہے سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ وتھ فہر، جس پر آپ کو ڈیلی اسائنمنٹس بھی ملیں گے اور ساتھ میں لرننگ مٹیریل بھی ملے گا۔ اگر آپ اس کو جوائن کرنا چاہتے ہیں تو اس کا لنک میں نے اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے، اس لنک پر جائیں اور اس چینل کو فالو کریں تاکہ آپ بھی ڈیلی اسائنمنٹ سے واقف ہوں، اور اسی طرح جو ویڈیوز وغیرہ میں شیئر کرتا ہوں تو یہ تمام آپ کو ڈائریکٹلی مل سکے۔ شکریہ۔